والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الذين آمنوا وكانوا يتقون. صدق الله مولانا العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي. يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. فواجب الشكر والصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا نبي الله. الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا سيدي يا رحمة للعالمين. إن هذا الواجب الإكرام علماء الكرام اور میرے بزرگ نوجوان اور عزیز بچوں، آج کا یہ ہمارا جو پروگرام ہے جو میں پر ہم سجا کر بیٹھے ہیں، سفری باسفا سفری محمد تبلیغ قادری رحمت اللہ تعالی علیہ اور مفتی محمد نعیم صاحب جی، والد حاجی لطیف صاحب رحمت اللہ تعالی علیہ، صدارت ختم پاک بھی ہے، تو ایک دو باتیں جو ہے نا حاجی صاحب کے حوالے سے میں عرض کروں گا. لاسٹ میں میرا ٹائم ہے، لاسٹ میں کے اندر تقریر تو نہیں ہوتی، ایک تو ان کے حوالے سے باتیں آج کروں گا اور اس کے بعد ان شاء اللہ کاروبار کے خطاب کریں گے. دوسری کتاب اسلام صاحبزادہ پیر محمد عثمان حسن قادری دامن برکات اللہ یا آپ کا مقام ہے. قرآن مجید کے اندر اللہ رب العالمین نے ارشاد فرمایا، الذین وہ لوگ آمنوا ایمان لائے وقالوا یتقون اور پھر انہوں نے تقوی کی بیان کیا. تقوی جو ہے یہ انسان کو بہت ہی عزت بخشتا ہے اور بلندیوں تک پہنچا دیتا ہے. بھائی راشد صاحب اور بھائی یاسر صاحب کے والد صاحب جو تھے، صوفی محمد رفیق صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ، 1998 کے اندر میں جامعہ نظامیہ کے بعد راڈیو شریف کے اندر داخل ہوا، تو اس وقت سے لے کر آج تک ان کے ساتھ وابستہ ہوں. اور حاجی صاحب جو نعیم صاحب کے والد صاحب نے حکومت کی، ان کے ساتھ پیار تھا، وہ بھی بہت پیار کرتے تھے. میں نے آپ تقریباً میری عمر جو ہے نا یہ 42-43 سال ہوئی ہے، اس کے اندر جو ہے نا میں نے ایسے طبقے والے شخص بہت کم دیکھے. ہم جب مدرسے کے اندر پڑھتے تھے نا تو والد صاحب کی جو مدرسے کے اندر دکان تھی، تو بچوں جو مدرسے کے جتنا ہمارے پاس پیسے پتہ بچے ایک دوسرے کے پیسے چوری کر لیتے تھے، پھر ہم والد صاحب کے پاس جمع کروا دیتے تھے. تو وہاں صفحہ لکھا ہوا ہوتا تھا، وہ صفحہ بچہ یاد رکھتا تھا، تو ہم جب جاتے تھے کہتے ایسا میرا بتاؤ صفحہ یہ نکال دو، میرا بھوجن بھی نہیں ہے، پھر اس کے اندر جو چیز بھی کھانی ہے. تو اسی طرح کرتے کرتے جو ہے نا میں پھر کھاریوں کے اندر جمعہ پڑھانے لگا، اور میرے پاس تقریباً 10-15 ہزار روپیہ ہو گیا. یہ 2001 کی بات ہے. حاجی لطیف صاحب رحمۃ اللہ تعالی علیہ ایسا دربار پر بیٹھے بیٹھے مجھے کہنے لگے، قاری صاحب یہ جو آپ کے پیسے ہمارے پاس ہیں، اگر آپ کی اجازت ہو
تو عام اردو استعمال کرنا ہے. اب پیسے ان کے پاس ہیں, ان کو اختیار ہے. اس طرح کے بندے آپ اس وقت کے اندر بہت کم ملیں گے. تقریباً تو ہم بہت ہوئے ہیں, بہت کرنے میں ہیں, لیکن عمل ہمارا کوئی نہیں. بات عمل کی ہے. علم جتنا بھی ہو اگر عمل نہیں ہے تو اس علم کا کوئی فائدہ نہیں. میں نے کہا عرض کیا سب کے تو پیسے ہے ہی آپ کے پاس, آپ استعمال کریں. آپ نے فرمایا کہ نہیں, جب تک آپ کی اجازت نہیں ہوگی ہم استعمال نہیں کریں گے, اور استعمال کریں گے اس کے اندر جو منافع ہوگا نا وہ آپ کو ملے گا. حالانکہ سب لوگوں کے پیسے سب کے پاس ہیں, اگر وہ استعمال کرتے ہم نے تو ان کو اجازت دی ہے. بچے نے پیسے ان کے پاس رکھ دیا امانت اور ان کو اختیار دے دیا ہے. تو اسی طرح یہ سلسلہ چلتا رہا چلتا رہا. 2005 کے اندر جب میں میانہ ڈیرے کے اندر مسجد میں آیا تو 2011 میں تقریباً کافی سال گزرنے کے بعد حاجی صاحب مسجد میں گئے جمعے والے تھے, اور جمعہ پڑھنے کے بعد بیٹھ کے میں نے بولا کیا اوپر چلتے ہیں, چائے وغیرہ پیتے ہیں, تو حاجی صاحب کہنے لگے نہیں, کچھ آپ کی امانت میرے پاس وہ میں آپ کو دے دیا. بات سمجھنے کی ہے. تقریب کرنے کے لیے میں کھڑا نہیں ہوا, تقریب اس کا لگ کر نہیں کریں گے. ایک دو ان کے متعلق بات کیا اس کا اس کے بعد میرا ٹائم ہو جائے گا, لیکن 5 منٹ ہو گئے ہیں, 5 منٹ رہ گئے ہیں. میں نے پوچھا کہ یہ کس چیز کے پیسے ہیں, 1000 ہو گیا, کتنے پیسے تھے؟ کہا کہ یہ 2001 کے لیے تو آپ کے پیسے ہمارے پاس ہیں نا, تو یہ دوبارہ جب میں نے حساب کیا تو آپ کا 1000 ہو گیا. اس طرح کے بہت کم بندے ملیں گے آپ کے یہاں. تو میں نے کہا ایسا کو آپ رہنے دیں, ایسا بھی محبت کرتے تھے میرے ساتھ, اور انشاءاللہ جب تک میری زندگی ہے میں جب سے مجھے ملتا ہوں تو خصوصی جو بندے ہیں ان کے اندر ایسا بھی میرے اندر. اللہ تعالیٰ نے دیر تو دن تقویٰ اختیار کیا تو اللہ تعالیٰ نے انہیں اولاد بھی دے دی. پرسوں ان کے بڑے بیٹے جو مفتی صاحب جا رہے تھے تو مجھے ملے, تو میں نے بلا کہنے لگے کہ میں جا رہا ہوں بارہ جو ان کو سلام کر کے پھر واپس آ رہی ہوں. ورنہ ان دور کے اندر تک لوگ والدین دفن کرن تو ایک پاس کرتا ہے, وہ والدین تو کچھ قسمت لے کے جنہاں دے بیٹے آپ وہ انہاں دی قبر میں جا کے جا کے بات کرتا ہے. میں نے ایک واپس والے کی کا جو ہے ایک کلپ سنا کسی کو مرے ہوئے پایا, کسی کو کسی حالت میں پایا, کبھی آپ ڈرے ہیں؟ عبد الستار ایمان نے کہا میں ڈرا تو نہیں ہوں, ایک دن میں ڈرا ہوں. ایک شخص کی مجھے یاد آئی اور اس نے کہا کہ ہمارے پاس ایک میت ہے, وہ آپ وصول کریں اور اس کو آپ دفنا دیں. عبد الستار ایمان کہتے ہیں کہ میں لیٹ ہو گیا, پھر فون آیا اور ہم نے کہا کہ ہم پہنچنے لگے ہیں. جب اس بندے نے وہ میت ہمیں دی اور ہم نے وصول کر لی, پیچھے سے ایک عورت کی آواز آئی کہ جلدی واپس آؤ, ہمارا جہاز جانے والا ہے. عبد الستار ایمان صاحب کہتے ہیں کہ میں نے پوچھا یہ کون عورت ہے, انہوں نے کہا یہ میری بیوی ہے اور یہ مرنے والا میرا باپ ہے, ہمارا جہاز جا رہا ہے, ہم جا رہے ہیں. کہتے ہیں اس دن میں ڈرا ورنہ وہ قسمت لوگ ہیں وہ کہ جن کی اولاد ایک تھے مرنے کے بعد بھی جو ہے وہ ان کے تو ہیں. 2004 کی بات ہے, 3 کی. حاجی صاحب کے ساتھ اتنا پیار تھا کہ حاجی صاحب مجھے دو لوگ لے کے اپنے بلا کے تھے. اس وقت نعیم صاحب اور رئیس صاحب یہ چھوٹے تھے, کتابہ لینے کے لیے گئے وہاں پہ ایک دوسرے پر گئے. تو یہ 2003 کی بات ہے, حاجی صاحب نے 50,000 روپیہ اپنی جیب سے نکالا اور ان کے والد کو دیا. اس نے کہا یہ کس چیز کے پیسے ہیں؟ وہاں فرمایا کہ یہ آج کے پیسے ہم نے دے دیے. اس بندے نے کہا پتہ مجھے پتہ ہی نہیں تھا ہمارے نال دینوں کے اندر خواب و خیال بھی نہیں تھا کہ ہم نے آپ سے 50,000
साहब ने कहा ये मुझे भी पता था कि आपको नहीं पता और लेकिन मेरा लाभ तो जान देता है ना कि मैंने आपको उस दौर के अंदर इस जगह पर आम जाता ना यहाँ इस रास्ते से ऊपर जो है ना 5,000 ये मतलब लेकिन उन्होंने तब पास प्यार किया मस्तू के साथ प्यार किया उलमा की कदर की खुद भी आदम थे और ये जितने भी साल ये उनका प्यार हुआ चीनी पत्ती और कुछ पैसे लेकर जाते कहते कहा सर कि आपकी रतन का साहब आप हमारे भाइयों की तरह हम आपकी खिदमत करके आप मालिक आ रहे आया कि नहीं जब तक मेरी जिंदगी है ना मैं उलमा की कदर करता रहा तो वो इस तरह के लोग थे जो उनके बड़े भाई थे ना सुधीर रफीक साहब मैदानी साहब के वाले जब हजरत साहब का वसाल हो गया बलाड़िया शरीफ के अंदर दरबार शिवा वो अकेले थे ऊंची आवाज से वहां से मार कर रोने लगे तो मैंने कहा कि आप क्यों रो रहे कहने लगा मैं इसमें रुआ कुछ रुआ ठीक सा वो तो भी सब मिलकर थोड़ी सी नाराजगी हो गई थी तो रोने लगे कि मैं इसमें मुझे रोना आ गया कि हजरत साहब की औलाद के अंदर अल्लाह ताला तो लोग आपने जहाँ कोई बैन करता है ना वो इसलिए बैन करता है कि मेरा बेटा बाहर चला जाए और मैं तरक्की के रास्ते पर अल्लाह को मेरे पास पैसा आ जाए लेकिन इस तरह के लोगों ने किसी अल्लाह के नेक बंदे के हाथ में हाथ इसलिए दिया कि ये बख्शा हुआ ना याद रहा इसके सच्चे मुझे भी बख्श दे तो इतना उनका अपने माना के साथ प्यार था बहुत से लोग हमारे प्यारे डेरे के अंदर मल्ला के अंदर आज भी मोहल्ले के अंदर गरीब है लेकिन वो साल साल की साल के बाद जो मदरसे के अंदर सराहना उस होता है उसके अंदर भी नहीं जाते लेकिन ये ऐसे लोग थे कि जो हर रोज सुबह शाम आपने पीर मुर्शिद की कब्र पर जाकर उनके लिए दुआ और सलाम पेश करते थे और अल्लाह ताला उनके मजीद दराजात बुलंद फरमाए और अल्लाह ताला उनकी कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग बनाए नारा तकबीर नारा रिसालत नारा हैदरी अल्लाह रब्बुल आलमीन मोहतरम हमारे उस्ताद मुकर्रम मुफ्ती आजम मुफ्ती मंसादुल कादरी साहब हमारे उस्ताद सबसे ज्यादा जो है ना हमने जो मदरसे के अंदर पढ़ा है हजरत अल्लामा मौलाना सादुल कादरी साहब का हमने बरकात बुला लिया और उस्ताद मुकर्रम पेशवा अली सुन्नत साहब नादा फिर मोहम्मद सुल कादरी रहमतुल्लाह अलैह के पास अल्लाह ताला उनकी अज़्म की अरशानों को बुलंद फरमाए अल्लाह ताला हमारे उस्तादों को अजीज से तंदुरुस्ती अता फरमाए इल्म व अमल में बरकत फरमाए और आज की जो हमारी महफिल है मैं इसी पर अपनी बात को रवायत खत्म करता हूँ अल्लाह रब्बुल आलमीन हाजी रफीक साहब हाजी रफीक साहब रहमतुल्लाह ताला अलैह अल्लाह ताला उनकी कब्रों को फैलती नगाह तक शादा फरमाए अल्लाह कब्रों को जन्नत के बागों में से एक बाग करवा